الركن الثاني من أركان الإيمان، الإيمان بالملائكة. دوسرا ركن یہ فرشتوں پہ ایمان لانا ہے. نؤمن بأنهم عالم غيب غاب عنا لا نراهم. ہم ایمان رکھیں کہ یہ ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، ہم اسے نہیں دیکھتے. خلقهم الله من نور. اللہ رب العالمین نے نور سے پیدا کیا ہے. يطيعون الله ولا يعصونه. اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہیں، یہ ان کے نافرمانی نہیں کرتے. لهم ارواح. ان کے پاس روح ہیں. واجساد. اور جسم ہیں. وعقول. عقل ہیں. وقلوب. اور دل ہیں. نؤمن بجميع الملائكة عليهم السلام. ہم تمام فرشتوں پہ ایمان لاتے ہیں. وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من اسمائهم. اور جن کی ہم اسماء اور ناموں کو جانتے ہیں، ہم ان کو ناموں پہ ایمان لاتے ہیں. جبريل ميكائيل اسرافيل مثلا. جیسے جبريل ميكائيل اور اسرافيل ہیں. نعم. وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من اعمالهم مثل جبريل موكل بالوحي عليه السلام. اور جو اعمال اللہ نے موکل کیا ہے، ان اعمال پہ ہم ایمان لاتے ہیں، جیسے کہ جبریل کو وحی کے اوپر موکل کیا گیا تھا. وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من صفاتهم مثل لا يعصون الله ما امرهم. اور ان کی صفات جو ہم جانتے ہیں، ان کی صفت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جو انہیں حکم دیتا ہے، وہ اس کی مخالفت نہیں کرتا. نؤمن بجميع الاخبار التي جاءت عنهم والله اعلم. اور ہم اللہ رب العالمین نے ہمیں جو خبر ان کے بارے میں خبر دی ہیں، ان تمام چیزوں پہ ایمان لاتے ہیں.